سبھی یہی سوچنا ہے کہ کبھی حسین کی رضا حسین کی سواری کے لیے آگے بڑھا تو مولا حسین نے اس پر سوار ہونے کے لیے اپنے تمام شیروں کو بلایا, مگر جب کسی کی آواز نہ آئی تو پھر بھی رنگی سے آگے بڑھ کے سہارا دیا حسین چپ کے چلے بھاگے کو پہلوان کو رکھا کوئی بھی جو بھاگے رکھا کے توسن کو حسین چپ کے بڑے سے جھکائے گردن کو سکینہ جھا رہی تھی ادا کے دامن کو نہ آسرا کا کوئی شاہ کربلائی کو فقط بہن نے کیا تھا سوال بھائی کو ہاں اگر مارو تو جناب استقبال کر لیا آئیے اس کے پیچھے پیچھے جناب سیلوں میں کنسول کی آبادی آ رہی ہے نگاہوں کو نیچا کر کے استقبال کروا اس نے بھی علی کی بڑی بیٹی